طلحہ منور وعلیکم السلام جناب الحمدللہ ٹھیک ٹھاک جی میرا اس طرح نہیں آواز آ رہی ہے گل کر اے نہیں بھائی کیسے رکھ لیا تے سویرے تیرے کو پوچھ کے آیا بھائی تو آ منو وہ اگر دعا بھی کر لیتا ہے گل میٹر نو اٹھ ہائے او کرنا چلاوا کر پے بھائی یہ نالیاں نال دعوانی پہلی گیم ہے بالکل جناب پہلی گیم ہے جی طلحہ منور بھائی ویڈیو نہ کرو شیئر جی ویڈیو نہ شیئر کرو جی عمر امین بھائی وعلیکم السلام جناب شہزادے ویلکم جی واہ جی واہ چودھری احتشام ہے گندل جناب زبردست کام کیا پائیں گے پوائنٹ جناب دسیا جی ملک صفدر پرانا تیرا پانچ ہائے جوانہ محمد ابو بکر ضلع میاں والے کامیاب آئے ہو خوشاب والے ان شاء اللہ جناب میچ کا مزہ آئے گا پانچ تیرہ پوائنٹ سروس چینج جو کالیاں ضلع منڈی باوت دی جیو خوشحال والا جناب ملک سب سے بڑا نا ٹرالی دے نال ایس ایس نال ایس ٹرالی دے نال ایس ایس
ہاں جی جناب نومنی شیٹی ویلکم جناب کمال مہربانی پوائنٹ پوائنٹ جناب شیٹی بھٹ صاحب 5-13 پوائنٹ اوے ابو بکر وار خراب جی ویڈیو بھی جناب شیئرنگ ہوتی ہے شیو واٹس ایپ جناب ویڈیو کرو جی شیئر تھی بھی سارے لوگ جناب ویڈیو کرو شیئر واہ جی واہ عامر سزا سلام حاجی مرحان اسلم بندہ راجا سہیل بھائی ہائے ویلکم جناب لوگ سر پاکستان فیس بک پیج ہے سارے دوستوں ویلکم واہ جی واہ واہ جی واہ چلیے ہم نے شہزاد آیا خوشاب بالا تمام دوست ویڈیو پر زیادہ سے زیادہ شیئر کریں چھ چودہ پوائنٹ جناب جیو تیو کھینچی ویلکم جناب سارے دوستوں آیا خوشاب والا ویلکم جناب قیاس کے ایس اے ویلکم میچ ہو رہے جناب جفانیہ ضلع منڈی باوتی گل کرنے والے ویڈیو نہ کرو شیئر جی ویڈیو شیئر نہیں ہو رہی یار کم از کم 500 ویور ہونے چاہیے نا جی صرف 203 ویور چاہیے جی سر اچھی سناک جی باسط خوش آپ کیا لکھا ہے آپ نے کھلیاں آفر واہ جی واہ شفا اللہ نیازی ویلکم جی ویلکم سارے دوستوں ویلکم سپورٹس لاون پاکستان فیس بک پیج دے ویڈیو نے کرو شیئر جی آیا کرنا نا چل خوشاب والا جناب واہ جی واہ